بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد عن أبي برزة براء ثم زاين نزد ابن عبيد الأسلمي رضي الله تعالى عنه وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدما عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه حتى يسأل عن عمره فيما أفنى وعن علمه فيما فعل فيه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح حضرة أبو برزة السمي رضي الله تعالى عنه رواية فرماتها کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن کہ ہر انسان کے پیروں کو زمین پکڑ دے گی یہاں تک کہ اس سے اس کی عمر کے بارے میں سوال نہ کیا جائے مطلب یہ کہ ہم نے تمہیں عمر دی تھی وہ عمر تم نے کن چیزوں میں خرچ کی اور علم کے بارے میں سوال ہوگا کہ اپنے علم پر تم نے کیا عمل کیا اس کے بارے میں تم نے کیا کیا اور مال کے بارے میں سوال ہوگا کہ تم نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا اور جسم کے بارے میں سوال کیا ہوگا کہ جسم کو کن چیزوں میں تم نے فنا کیا اور ختم کیا یہ حدیث اور روایات میں بھی آئی ہے جس میں یہ فرمایا گیا ہے کہ پانچ چیزوں کے بارے میں جب تک کہ انسان سے سوال نہ کیا جائے تو اس کے پیر زمین پکڑے رکھے گی اور زمین اس کے پیروں کو چھوڑے گی نہیں اور اس میں جسم کے بجائے جوانی کا ہے کہ جوانی کے بارے میں سوال ہوگا ون شبہ بھی ہی فی معلہ کہ جوانی کو اس نے کہاں خرچ کیا بہر حال ان میں سے ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں عمر دی ہے زندگی دی ہے تو یہ زندگی ہمارا اختیار سے ہمیں نہیں ملی ہماری ڈیمانڈ سے بھی ہمیں نہیں ملی ہماری خواہش اور چوائس پر بھی ہمیں نہیں ملی بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے یہ زندگی ہمیں عطا فرمائی ہے تو جب اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی دے دی تو اب یہ ہمارا کام ہے کہ جو چیز ہمیں اللہ نے دی ہے اس کو اللہ کے حکم اور اس کی مرضی کے مطابق خرچ کریں اور ایک ایک قدم پھوم پھوم کر رکھ دیں اور وقت ضائع ہونے سے بچائے رکھیں وہ ایک گزر کا واقعہ ہے کہ ایک آدمی نے ان سے کہا کہ ذرا رک جائیں تھوڑی باتیں کر لیتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ ذرا یہ سورج کو روک لو تاکہ میں تمہارے ساتھ بات کر لوں اب ہے کہ سورج کو روکنا تو ممکن نہیں مقصد یہ تھا کہ جس طرح زندگی جا رہی ہے اور یہ زندگی رکے گی نہیں تو تمہارے ساتھ بات کرنے میں میں جو نیک کام کر رہا ہوں جو نیک عمل کر رہا ہوں اس سے میں رک جاؤں گا اور محروم ہو جاؤں گا اور بعض بزرگوں نے تو یہاں تک اس میں اختیار کی ہے کہ روٹی کھانے کے بجائے انہوں نے ستو کھانے کو ترجیح دی تاکہ وقت بچ جائے اور زیادہ سے زیادہ وقت اللہ کے ذکر میں مصروف رہے تو اتنا زیادہ ان لوگوں نے اپنے اوقات کو قیمتی بنایا تھا اسی وجہ سے وہ کامیاب ہو گئے اسی طرح علم کے بارے میں سوال ہوگا ہر انسان کے پاس اپنی ضرورت کا علم تو موجود ہوتا ہے اور ہر ایک کو اتنا علم ضرور حاصل ہوتا ہے جو اس کی ضرورت کا ہو چاہے وہ دنیا کے بارے میں ہو یا آخرت کے بارے میں ہو لیکن اس علم پر عمل کتنا کیا ہے تو اس کے بارے میں سوال ہوگا اگر اس پر عمل نہ ہوا تو پکڑ ہوگی اور سخت پکڑ ہوگی مال کے بارے میں دو سوال ہوں گے کہ مال جائز ذرائع سے کمایا ہے یا ناجائز ذرائع سے اگر اس کے کمانے کے طریقے جائز نہیں تھے تب بھی پکڑے گئے اور اگر حلال مال کمایا لیکن حرام کاموں میں خرچ کیا ریاکاری میں خرچ کیا دوسری اسراف کے کاموں میں خرچ کیا تو بھی پکڑ ہوگی تو لہٰذا صحیح ذرائع سے ماض کو کمانا ہے اور صحیح مسارف میں اس کو خرچ کرنا ہے تب جا کے وہاں پر نجات ہوگی اسی طرح وہ جسم ہی فیم ابدا جسم کے بارے میں جوانی کے بارے میں سوال ہوگا کہ ہم نے تمہیں آنکھیں دی تھیں ہم نے تمہیں کان دیے تھے ہم نے تمہیں ناک دی تھی ہم نے تمہیں دل دیا تھا ہم, دی ہم نے تمہیں زبان دی تھی ہاتھ پیر دیے تھے پورا جسم ہم نے تمہیں دیا تھا اس بدن کے ان اعضاء کو ایک ایک پارٹ اس کا کتنا قیمتی ہے اور اسے کتنے کام لیے جاتے ہیں تو یہ اس کو تم نے کیسے استعمال کیا کہاں استعمال کیا آیا ان کاموں میں استعمال کیا جن کاموں میں استعمال کرنے کی اجازت تھی اور حکم تھا یا ان کاموں میں استعمال کیا جن میں استعمال کرنے سے اس کو روکا تمہیں روکا گیا تھا کہ اپنے جسم کو یہاں پر استعمال نہ کرنا اپنی جوانی کو یہاں پر استعمال نہ کرنا اس کے بارے میں سوال ہوگا تو لہٰذا اپنی جوانی اپنی صحت ان چیزوں کا ہم نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے اور کہیں شیطان اور نفس اور غلط محفلیں اور غیروں کی محفلیں یہ جی ہمیں گمراہ نہ کر دیں دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام آسمانوں اور زمین میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے انسان سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب انسان اور سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب انسان اور سب سے زیادہ علم میں عمل میں ہر چیز میں توکل میں یقین میں معرفت میں اور اللہ کی نسبت میں ان تمام چیزوں میں سب سے زیادہ کامل انسان توحید میں سب سے اونچے مقام کے مالک لیکن ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اذا عید الدین یوضون فی آیاتنا فعار ظالم حطیٰ یح خوضو فی حدیثیری ان کا عیدم مصلحم اللہ اکبر فرماتے ہیں کہ جب تم یہ غافل لوگوں کو کافروں کو مرافقوں کو دیکھو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ جب آپ دیکھیں کہ جی اسلام کا مذاق اڑا رہے ہیں جی اسلام پر اعتراضات کر رہے ہیں یہ جی بےحود بے باتیں کر رہے ہیں تو ایسے وقت ان کی محفل کو اٹین بھی نہ کرنا بلکہ وہاں سے گزر جانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم ہے اور اگر آپ ان کے ساتھ شامل ہو گئے فعین کا دم اس اس وقت آپ بھی ان جیسے ہو جائیں گے محفل کا اثر پڑتا ہے تو اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جی تاکید ہے اور صحابہ کرام رضی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی حکم ہے دوسری آیت میں تو اگر آ، انبیاء میں سب سے افضل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور امتوں میں سب سے افضل صحابہ کرام رضی اللہ وسلم ہیں اگر اللہ ان کو بھی لغو اور فضول محفلوں میں سے بچانا چاہتا ہے اور ان کو حکم دیتا ہے کہ ان محفلوں سے بچو تو ہمارے لیے یہ کتنا زیادہ ضروری ہے تو اسی سے ہماری زندگی قیمتی بنے گی اللہ تبارک تعالیٰ عمل کی توفی اللہ فرمائیں بخا